السلام عليكم. كلاس بريف کے طالبات کے لیے جسر القرآن میں سے قاعدہ نمبر 4 کی مشق. یہ میں نے آپ لوگوں کو سبق پڑھا ہی دیا تھا. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو یہ سبق اچھی طریقے سے یاد ہو گیا ہوگا. آج اپن پڑھتے ہیں مشق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہجے سے پڑھیں گے, اس کے بعد پورے ملا کے پڑھیں گے. حمزہ زبر علام زبر لم علم نون شین زبر علم نون شین زبر نشرا رح زبر رح لام زبر رح نشرا لام زبر لا کاف زبر کا لا کا سواد زبر سواد دال زبر صد لا کا صد را زبر را صد را کاف زبر کا صد را کا حمزہ زبر علام زبر لم علم نون شین زبر نشرا رح زبر را نشرا علم نشرا لام زبر لا کاف زبر کا لا کا سواد دل و صدرا زبر را صدرا کاف زبر کا صدرا کا میم نون زے من ہا میم پیش ہم من ہم لام زبر لا تا پیش تو لا توفا زبر پر لا توفا حمزہ نون پیش ان زال زیر زی ان زی لام زبر لا ان زی لا حمزہ زال زو زبر از لام زبر لا از لا من زبر ما از لا ما میم نون زے من ہا میم پیش ہم من ہم حمزہ لام زبر الحم میم زبر حم الحم دال پیش دو الحمد حمزہ نون پیش ان زال زیر زی ان زی لام زبر لا ان زی لا لام زبر لا تو پیش تو لا تو فا زو فا لا تو فا حمزہ زبر الحم میم زبر لم علم نون سین زبر نشرا ح زبر نشرا لام زبر لا کاف زبر کا لا کا سواد دال زبر صدرا زبر را صدرا کاف زبر کا صدرا کا واز و را زبر را و را فا زو فا و را فا عین زبر را و را فا واو زبر وارا زبر را وارا فا زبر پا وارا فا عین زبر را وارا فا. یہ الگ لفظ حروف سارے الگ الگ تھے, اب اسی لفظ کو ملا کے بتا دیا, لیکن پڑھا کیا جائے گا وہی وارا فا. حمزہ پیش او مین زی امی لام زبر لا امیلا حمزہ پیش او را سین زی سی اسی را زبر را اسی را نون عین زبر نا با پیش بو نا ابو دال پیش دو نا ابو دو حمزہ نون زبر انتا میں پیش تم انتم. پورا پڑھتے ہیں. علم نشرہ لك صدرك ألم نشرح لك صدرك منهم لطفا أنزل أزلما منهم الحمد أنزل لطفا ألم نشرح لك صدرك ورفع ورفع أملا أسرا نعبد أنتم. يابكو یہ آپ کا آج کا آپ لوگوں کا سبق ہے. اس سبق کو اچھے طریقے سے آپ لوگوں کو یاد کرنا ہے, دیکھ کے پڑھنے کی مشق کرنا ہے. خدا حافظ.